प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं कामरान शाहिद। मेरे लिए जब मैंने आज अखबार पढ़ा, बल्कि कल से इस चीज़ के बारे में पता चला, तो बड़ा एक अफसोस का मुकाम था कि ANP हमारे मुल्क की अहम तरीन पार्टी है। उसके जलसे से जब खिताब किया कल असफंद यार वली साहब ने, तो वहाँ पर जो ANP के हज़ारों कारकुन थे, उन्होंने उनको रोक दिया असफंद यार वली साहब को कि उर्दू ज़बान के अंदर जो है वो खिताब ना करें। यहाँ तक कहा गया, मेरे सामने जो कोट इन कोट पड़ा हुआ है, कि उर्दू ज़बान जो है वो हमारी दुश्मन है, यानी पख्तून भाइयों की। पता नहीं ये सेंटीमेंट जो है वो कुछ हज़ार ANP के कारकुनों का था या पूरी खैबर पख्तूनख्वा के सूबे में जो ANP के कारकुनों का था, लेकिन मुझे यहाँ बैठ के पंजाब में और मुल्क के दूसरे हिस्सों से जो हमें ईमेल्स मौसूल हुई, लोगों को दुख हुआ कि उर्दू जो है वो ना पंजाब की ज़बान है, ना वो खैबर पख्तूनख्वा की ज़बान है, ना सिंध की ज़बान है, ना बलोचिस्तान की ज़बान है। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है, रिगार्डलेस ऑफ के मैं पंजाबी हूँ या कोई और सिंधी है या कोई और पश्तो है या कोई और बलोची है। आज जब पाकिस्तान दोबारा इलेक्शन ईयर की तरफ जा रहा है, तो क्या आज भी हम 2013 में भी एक कौमियत के तस्वर पे इकट्ठे नहीं हैं? ज़बान जैसा अहम इशू आज तक रिजॉल्व नहीं किया, इतने दसातीर आ गए, दस्तूर आ गए, हुकूमतें आ गई, जमहूरियत आ गई, तो ये तो बहुत अजीब सी बात है। सिविलाइज सोसाइटीज़ के अंदर आज तक हम ये रिजॉल्व भी नहीं कर सके कि हमारी कौमी ज़बान ही हमारी दुश्मन है। शायद इस पे बात का आगाज़ करूँगा मैं, और ऑब्वियसली आगे तक जाएंगे। पाकिस्तान में मौजूदा सियासी सूरत हाल इलेक्शन के हवाले से बहुत ज़्यादा अब एक्टिव होती हुई नज़र आ रही है। इस पर बात करेंगे। हमारा शाहिद सैयद साहब मौजूद हैं, ऑब्वियसली ANP को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सेनेटर हैं, पहले सूबा सिंध चैप्टर के प्रेसिडेंट भी थे ANP के। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह साहब हैं, आप PMLN को बाय ऑल मीन्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं। शरा रज़ा साहब हैं, डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ओवरऑल रिप्रेजेंट करेंगी। थोड़ी देर में हम कोशिश करेंगे कि PTI जो है उसके भी कोई रिप्रेजेंटेटिव को इसमें लिया जाए। मुशाहिदुल्लाह साहब, बड़ा अफसोस मुझे तो हुआ, आपका इस बारे में क्या ख्याल है कि आज भी हम ये डिसाइड नहीं कर पा रहे कि हमारी कौमी ज़बान जो है क्या वही हमारी दुश्मन ज़बान है? ANP के जलसे में सब कुछ हुआ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, बात यह है कि हमारा मुल्क इस लिहाज से बड़ा खुशकिस्मत है कि उनके पास एक ऐसी ज़बान है कि जो न सिर्फ पाकिस्तान में एक राब्ते की ज़बान की हैसियत रखती है, बल्कि कई और ममालिक में भी न सिर्फ उर्दू को समझा भी जाता है बल्कि बोला भी जाता है। अच्छा, ज़बान का मसला ये होता है, वैसे तो हर एक को अपनी ज़बान से मोहब्बत होती है और उसमें कोई हर्ज नहीं है, होनी चाहिए, उसको बोलना भी चाहिए, और हर सूबे और हर कौम के लोग अगर अपनी ज़बान बोलना चाहते हैं तो उसमें बोलने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे नेशनल यूनिटी जो है वो बरकरार रहती है। और फिर ज़बान का मामला ये होता है कि दुनिया में जिन ज़बानों ने तरक्की की है उसकी बुनियादी वजूहात दो थीं जी। एक ये कि उनकी ग्रामर बहुत अच्छी होती है, नंबर दो उसमें इडियोमेटिक होती है वो। इसके अलावा भी कुछ और खसूसियात होती हैं, इसी वजह से वो ज़बानें बैनुल-अक़वामी ज़बान बनती हैं। तो बहुत कम मुल्क ऐसे हैं जिनके पास अच्छी ज़बानें हैं। अक्सर ममालिक एक दूसरे की ज़बानें, कोई स्पेनिश बोल रहा है, कोई फ्रेंच बोल रहा है, कोई इंग्लिश बोल रहा है, उर्दू से बालातर है, लेकिन लेकिन हमारे पास एक ऐसी चीज़ है कि हमें दूसरे की ज़बान बोलने की ज़रूरत नहीं कौमी सतह पे। जी। बाकी सूबाई सतह पे या कौमी दीगर जो है लोग अपनी ज़बान, उसको भी तरवीज और तदवीन होनी चाहिए उसकी। लेकिन अगर एक ऐसी चीज़ जिससे एक कौमी यानी कि इत्तेहाद की जो अलामत हो बात, उसको नेगेट करना, मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क के साथ कोई अच्छा सलूक नहीं है, और ये यानी कि कौमी लिहाज से कोई अच्छी बात नहीं है। ठीक है शाहिद सैयद साहब, आपने सुना मेन अपोजिशन है मुशाहिदुल्लाह साहब, वो भी कह रहे हैं कि कोई अच्छी बात नहीं। जलसे के अंदर हज़ारों कारकुनों ने ANP के जो है वो उर्दू को मुल्क दुश्मन ज़बान करार दिया। आज भी हम कौमियत के हवाले से इतनी तकसीम का शिकार है। शाहिद सैयद साहब, अफसोस हुआ आपको इस वाक़े पे कल के? मैं समझता हूँ कामरान भाई, मैं खुद वहां पे मौजूद था, ऐसी कोई बात नहीं थी। अच्छा। अगर किसी ने भी ये बात की तो गलत की कि लोगों ने नफरत कहा, दुश्मन कहा, ऐसी कोई बात नहीं है। बाकायदा खान साहब चूंकि पश्तो में पहला स्पीच शुरू किया था, वो पश्तो में कर रहा था जी। जिस तरीके से हर जुबान की अपने अपने ज़रबुल मिसल होते हैं, उनका अपना तरीका होता है, जैसा पश्तो का है, जैसा सिंधी का भी है, ऐसा बलोचों का भी है, ऐसा पंजाब का भी है, और उनकी मिसालों की जो खूबसूरती होती है उनकी अपनी जुबान में होती है। अगर आप पंजाबी की किसी मिसाल को पश्तो में या उर्दू में कन्वर्ट करोगे तो उतना मजा नहीं आता। इसलिए ऐसे लोगों ने बोला कि साहब आप पश्तो में, उसने बोला कि आप थोड़ा, चूंकि मीडिया वाला आपको बुरा न माने और नाराज ना हो जाए, मीडिया
वाला जो होते हैं बड़े नाजुक मिजाज होता है, उन्होंने बार बार पर्चियां भेजी, बार बार उर्दू में करे। तो जब उसने उनसे पूछा तो उससे बोला नहीं हमें कंटिन्यू रखे इसको। लेकिन इसको मैं समझता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये हमारे कौमी जुबान है, हम इसकी कदर करते हैं, ये राब्ते की जुबान, हमारी राब्ते की जुबान है। हम घर में उर्दू बोलते हैं, हम स्कूलों में उर्दू बोलते हैं, हम आपस में, मैं खुद कराची में हम रहते हैं, हमारे बच्चे आपस में उर्दू बोलते हैं, हम घर में उर्दू बोलते हैं। ठीक है, ये आपने मामला बड़ा क्लियर, जी नहीं आप हमारे, अच्छा आपने क्लियर कर दिया, लेकिन उस साथ ज़िम्ना ने एक सवाल, कोई चीज नहीं है ना, ज़िम्ना ने एक सवाल और है शायद साहब। गुलदस्ता है, ये गुलदस्ता है, ये आपने बड़ी सी बात की। इसमें उर्दू बोलना, पंजाबी, सिंधी, बलोची, ये अपनी खूबसूरत, यही तो हमारे मुल्क की खूबसूरत है। ये आपने बड़ा अच्छा किया, आपने ये क्लैरिफिकेशन दी, लोग बड़े खुश होंगे। लेकिन मुझे ये बता दीजिए कि आज असफंदर वली साहब ने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि कालाबाग डैम को लेके अगर हायर कोर्ट्स कोई भी फैसला करें हम उसको नहीं मानेंगे। उन्होंने फिर कहा कि क्या सारे मुल्क में पंजाब हाई कोर्ट का फैसला चलेगा? सर ये आपको लगता है कि अदलिया को सुबाइयत की तरफ लेके जाना सियासत की वजह से, ये स्टेटमेंट को इसी तरह फ्रेम करेंगे आप, या हम समझें इस तरह? शायद सैयद साहब खान, एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, देखो कालाबाग डैम पे मैं समझता हूं कि शायद हम कोई ज्यादा ही सीरियस हो जाते हैं, ज्यादा, क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने इसके ऊपर पूरा रिसर्च किया हुआ है जी। और हमारे बाचा खान बाबा ने, वली खान बाबा ने इस चीज को एक चीज से कंडेम किया कि ये हमारी तबाही के असबाब है। ये सिर्फ वो भी नहीं है, ये हकीकत में भी ऐसा है। लिहाजा ये कि बार बार जब 3 असम्बलियों की तौहीन होती है, उनकी बात की यानी रिस्पेक्ट नहीं लगा जाता। जब तीनों सूबों ने एक मतलब, अब हमारे को लोगों ने बोला कि आप करारदाद पास करवाए, जैसे सिंध में भी दोबारा हुआ, तो हमने करारदाद की भी, हम क्यों करारदाद पास करें जब पहले हमारे करारदाद में पास है। कोर्ट के हवाले से बात कर रहा हूं सर, मैं कोर्ट को खिचड़ा गया बीच में स्टेटमेंट के अंदर ना, कोर्ट को पॉलिटिसाइज किया गया। कोर्ट पे अब देखो, बात सुनो, लाहौर हाई कोर्ट का ये डिसीजन देना ही मैं समझता हूं कि जब वो पंजाब के हाई कोर्ट है, फिर सिंध वाला हाई कोर्ट अपने पैसा ले देगा, कल हमारी पख्तूनख्वा का अपना देगा, तो ये जो वफाक का मसला है, बड़ा मसला है, तो ये सुप्रीम कोर्ट का हक है, एक बंदे का हक नहीं है, और इस तरीके से डिसीजन है देगा तो उससे बदनमी। इस बात पे मीडिया को तो खैर काम मिल गया, कोई ना कोई मीडिया करे तो कोई ना कोई पॉइंट चाहिए, आज ये हफ्ता 10 दिन में बड़े अच्छी इशू आपको मिल गया। लेकिन ये हाईकोर्ट ने खामा, मैं समझता हूं कि एक मुर्दे घोड़े में एक बहस चलना, एक सियासत शुरू, अब हाईकोर्ट में लोग बात आज आपने जो बात की ना, ऐसा क्यों किया, ये सियासत किया, किसी ने पैसे खिला दिए, एनपी को मवाद दे दिया, नवाज शरीफ को मवाद दे दिया, आपने जो बात मवाद दिया, अब खामा हाईकोर्ट की भी तौहीन हो रही है, हाईकोर्ट की भी बदनामी हो रही है। हम चाहते हैं कि मुल्क में वो इशू जो मुल्क से मुंसलिक है, वो चाहे इंतहा पसंदी की है या चाहे दूसरे, अब जैसे हमारे पास पावर का मसला है तो पावर पे डिस्कस होना चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि वैसे आपको बात बताऊं, मैं जाता रहा हूं शैला रज़ा साहब के पास जा रहा हूं, लेकिन एक बात कहते हुए मुशाहिदुल्लाह साहब से पूछते हुए, क्योंकि आपने बात अजीब सी कर दी। मुशाहिदुल्लाह साहब, इन्होंने जो बात कही इसका मतलब क्या ये लिया जाए कि वो कह रहे हैं जी सिंध हाई कोर्ट अपना फैसला करेगी, बलूचिस्तान हाई कोर्ट फिर अपने फैसले करेगा, तो इसका मतलब कि पाकिस्तान की अदलिया तो हाई कोर्ट्स के हद तक अभी भी आजाद नहीं हुई, अगर शायद ये सब की बात मान ली जाए। सुबाइयत के इन्फ्लुएंस में फैसले आ रहे हैं अभी भी। मुशाहिदुल्लाह साहब, मैं नहीं समझता। देखें, अदालतें जो फैसला करती हैं ना, वो एविडेंस पे करती हैं, वो मुख्तलिफ जो रिपोर्ट्स उनके सामने होती हैं उनकी बुनियाद पे वो फैसले करती हैं। लेकिन सियासतदान पॉलिटिकली फैसले करते हैं, और ये चूंकि मसला पॉलिटिकल हो चुका है बहुत बड़ा, तो इस पे पॉलिटिकल फैसला ही होगा, और तकरीबन हो चुका है। ये शाहिद सईद साहब की बात सही है कि ये मुर्दा घोड़ा है, लेकिन इसके बावजूद हमें अदालतों के फैसलों पे तनकीद नहीं करनी चाहिए, ना ही इसको कोई सूबाई मसला बनाना चाहिए। इसमें बहुत सारे रिव्यू के स्टेजेस ना सिर्फ हाई कोर्ट में मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी मौजूद हैं, और उन्हें अपना काम करने देना चाहिए। उनके पास अगर कोई ऐसी एविडेंस आई हैं तो फैसले तो वहाँ पे पॉलिटिकली नहीं होते, वहाँ एविडेंस की बुनियाद पे होते हैं, तो वो अगर उन्होंने किया तो ठीक है। लेकिन बाकी पार्टियां जिन्होंने ये फैसला करना है और इसको एग्जीक्यूट करना है, उनकी ऑलमोस्ट एक ही राय है, तो क्या जरूरत है? बिल्कुल ठीक। चलो, ये आपका पॉइंट आ गया। मैं शैला रज़ा साहब के पास जाऊंगा। बड़े स्ट्रेट क्वेश्चन है शैला रज़ा साहिबा, आप इस वक्त पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं मेरे शो में, ना कि सिर्फ ओनली सिंध को। शमीला फारूकी साहिबा जो है उन्होंने बड़ी मुबारकबाद दी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पंजाब के ज़मीनी इंतखाबात में। अगर आपसे एनालिसिस करवाऊं तो क्या वजह है कि वहां पे क्लीन स्वीप हुआ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएल-क्यू जो है वो नजर नहीं आती पंजाब में इस वक्त जो पोजीशन है? आपके अपने तरीके क्या एनालिसिस? पहले तो मैं पहले आपकी बात का जवाब जरूर दूंगी, लेकिन मैं ये कहना चाह रही हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट का ये जुरिसडिक्शन ही नहीं था, और 3 असेंबलियां जब ये फैसला कर चुकी हैं, तो 3 असेंबलियां जिनको रिप्रेजेंट कर रही हैं वो वहाँ पे 3 सूबों में पढ़े लिखे लोग रहते हैं, उनकी भी एक टेक्निकल स्टडी है, और ये जो अदालतें हैं ना, वाकई उनको अपना काम करना चाहिए।
जहाँ उनका जुरिसडिक्शन हो वहाँ नहीं घुसना चाहिए। और ये जो अदालतें हैं ये असेंबली से बड़ी नहीं है। ठीक है, उनके फैसले का ये तो आपके दिल की भड़ास निकलाई 4 साल की। ठीक है। दूसरी बात ये है कि शर्मिला साहिबा ने बिल्कुल सही मुबारकबाद दी, इसलिए कि जहलुम की सीट इसमें 1988 में सिर्फ एक दफा अल्ताफ गौहर पीपल्स पार्टी से जीते हैं, ये कभी हमारी सीट नहीं रही। ठीक है जी। दूसरी चीचा वतनी से ये भी हमारी सीट नहीं है, लेकिन एक बात इसमें वाजे कर दूं कि यहाँ से नवाज शरीफ साहब ने जिसको टिकट दिया है वो हमारी पार्टी छोड़ के गए, तो इनके पास अपना कैंडिडेट भी नहीं था, ये दोनों सीटें हमारी नहीं थी। तो इसको तज्जिया करने से पहले पूरा देख लिया करें जी। उनकी सीट है, उनकी हुकूमत है वहाँ पे, और ज़िमनी इलेक्शन हुए और ये उनकी ही सीट थी, अगर उन्होंने जीत लिया तो कौन सा कमाल कर लिया। तो मतलब आपको ये बिल्कुल नहीं लगता कि काफ का इतना बड़ा अलायंस होने के बावजूद जो है पीपल्स पार्टी एक भी सीट नहीं जीत सकी वहाँ पे? और हम आपको बहुत अरसे से यही समझा रहे हैं, और मुशाहिद साहब मेरी बात की गवाही देंगे जी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन हो, MQM हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो और ANP हो, ये वो पार्टीज हैं जिसमें लीडर्स से ज्यादा वर्कर्स हैं, और ये वर्कर्स वो वर्कर्स हैं जिन्होंने हर तरह के हालात सहे हैं, और वर्कर्स जो हैं अपनी पार्टी को जिताते हैं, और जिन पार्टी के पास वर्कर्स नहीं होते हैं वहां पे ठेके पे जलसे होते हैं, कुर्सियां जो है लेके लोग भाग जाते हैं। ठीक है, उनकी सीट है, उनकी वहां ऑर्गेनाइजेशन है, सिर्फ एक दफा जेलुम से जीते हैं अल्ताफ गौहर 88। मुशाहिदुल्लाह साहब, अगर मैं इनकी बात सुनूं और मान लूं तो इसका मतलब तो आपने कोई कारनामा नहीं किया, तो अपनी सीट्स वापस ले ली, और एक सीट पे तो आपके पास NA का कैंडिडेट ही नहीं था, और ऑब्वियसली उसने टिकट फिर बाद में चेंज की उसने। मुशाहिद साहब, तो कोई इतनी बड़ी कामयाबी नहीं है अगर शैला रजा साहबा की बात मान ली जाए इन लेटर इन स्पिरिट। जी वो ठीक है, उन्होंने तो यही कहना है ना, लेकिन बात यह है भाई कि पिछले इलेक्शन में एनालिसिस अपना अपना होता है। पिछले इलेक्शन में ट्रायंगुलर फाइट हुई थी वहां पे, और अगर मुस्लिम लीग और काफ लीग के कैंडिडेटों को वोट इकट्ठे करो तो वो बहुत ज़्यादा बनते थे। फिर ये ज़रूर है कि ये जो साहब जीते हैं ये पहले पीपल्स पार्टी में थे, उन्होंने सीट छोड़ने के बाद अपनी नून में शमूलियत अख्तियार की, और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन लड़ा, और पीपल्स पार्टी ने भी इलेक्शन लड़ा। मुकाबले में राय हसन नवाज ने तो अच्छे वोट लिए 60,000 से ज्यादा, लेकिन पीपल्स पार्टी को 10,000 वोट मिले हैं, ये सोचने वाली बात है। तो सीट तो जाहिर है जब जो आदमी हमारे ज़िमनी इलेक्शन है, बात तो जब होती जब गुजरांवाला और शेखुपुरा में हम जो है जीते थे, वो हम ना जीतते, वो हमारी सीटें नहीं थी, या उस्मान भट्टी को हम ना जीतते, बात ये थी। जी मुशाहिद साहब। भाई बात यह है, मेरी बात गुजारिश सुन लें, बात यह मैंने तो बता दी कि जिस बंदे को टिकट जिस पार्टी को मिलता है उसको वोट उसी पार्टी के मिलते हैं, एक बात। दूसरी बात जो गुजरात की सीट की है, वहां पे भी जो कुछ हुआ है वो अगर आंखें नहीं खुल रही किसी के तो हमें क्या, हम तो बड़े इत्मीनान से 1,06,000 वोट लिए हमारे कैंडिडेट ने, इसके बावजूद के काफी इत्मीनान से अली मूसा गिलानी पे सारे लोग इकट्ठे थे। चले सुन लेना, मैं आपकी बात में नहीं बोला, मेरा ख्याल आप बात तो करने दें। बात यह है कि वहां पे कायरा साहब और परवेज इलाही और चौधरी शुजात हुसैन और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ये मिला जुला के जिस तरीके से इन्हें इनके घर में इनके गढ़ में शिकस्त हुई है, वो सारी दुनिया के सामने इसके एनालिसिस की कौन सी ऐसी जरूरत है। जब पहले ये जीते थे तो कहते थे जी हम बाई इलेक्शन जीत रहे हैं। अब सुन ले मेरी बात, मेरा ख्याल है ये कमरान साहब आप इसको कंट्रोल शैला साहबा, मुशाहिदुल्लाह साहब को जरा कंप्लीट कर ले, फिर आपका भी पूरा टाइम मिलेगा, वो आपकी बात भी नहीं बोले थे प्लीज। एक ही बात रिपीट हो रही है, ज़िमनी इलेक्शन है, आपकी हुकूमत है, आपकी सीट है, बात तो गुजरांवाला और शेखुपुरा की। उनको कंप्लीट तो करने देना, वो आपकी बात में बिल्कुल नहीं बोले ना, थोड़ा सा तो उनको आप रिस्पेक्ट देना, ही इज अ सेनेटर एज वेल। तो जी मुशाहिद साहब। नहीं मैं उनको दे रही हूं, लेकिन ये कि टाइम कोई बंदी टाइम जाया नहीं होता, आपको भी पूरा टाइम मिलेगा, वो भी जाया नहीं होगा जब आपके पास आएगा। जी आप इन्हीं से बात कर ले, थोड़ी देर इनसे बात कर ले, इनकी तसल्ली हो जाएगी, फिर मैं कर लूंगा। नहीं मुशाहिद साहब कर ले अपनी, अब इनसे सवाल कर, अब इंटरप्ट ही करेंगी वो, उनको मैंने रिक्वेस्ट की अपनी इंटरप्ट करेंगी। असल में होता यह है कि जब आप हार को तस्लीम ना करें ना तो फिर इसी तरह से होता है, बेकरारी होती है, बेचैनी होती है, थोड़ी सी बात तो यहाँ से शुरू हुई कि शर्मिला ने मुबारकबाद दी। जी जी जी, मैं माइंड नहीं कर रहा, शर्मिला ने मुबारक दिया, उसने बड़े दिल का मुजाहरा किया, मैंने भी दिया, मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ,
ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ اسی طرح سے ہمیں چلنا چاہیے. یہ ڈیموکریسی ہے، ڈیموکریٹک کلچر ایسے ہی پروان چڑھتا ہے. ہار گئے ہیں آپ، اگر اس کو نہیں مانتے نہ مانے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ گجرانوالا اور فلانا وہ کرتے رہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا جو جینون تجزیہ ہے وہ بڑے کالمسٹوں نے بھی کیا ہے، دیگر لوگوں نے بھی کیا ہے، اور انہیں ساری آپ پچھلے الیکشن کی اور بائی الیکشن کے ریزلٹ لا کے دیکھیں تو یہ ہوش ربا الیکشن ہوا ہے. اور اس نے ایک لائن سیٹ کر دی ہے کہ آئندہ الیکشن میں ہونے کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے. اب اس کو نہ مانے کوئی تو ہمارے مسائل ہی نہیں ہیں. اب میں عرض کروں، آپ بالکل حکم کیجیے گا، لیکن بریک کے بعد. جہاں تک کالم نہیں، اب آپ نے مجھ سے کہا تھا. اچھا جی، کر لیں جہاں تک کالمسٹ کی بات ہے تو کالمسٹ جو ہیں وہ جمشید دستی کو کیا کیا لکھ رہے تھے، لیکن وہ پہلے سے زیادہ جیتا. ہم جب بات کرتے ہیں ہم جب بات کرتے ہیں شیخو پورہ کی اور گجرانوالا کی، تو ہمارے پاس ایک سوال تو اٹھتا ہے نا کہ بھئی نغمہ مشتاق تو کاف کی تھیں، نون نے انہیں ٹکٹ دیا اور وہ ہار گئیں، اور پیپلز پارٹی سے بھی تو پھر یہی ہوا نا. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. یہ ہماری سیٹیں ہی نہیں تھیں. ٹھیک ہے، آپ کی سیٹیں نہیں تھی، بات ہی ختم ہو گئی. میں نے تو سوال یہ کیا تھا کہ یہ ٹریڈ تو نہیں جائے گا آگے تک. اور یہ ضمنی الیکشن ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. مطلب اب شہرہ صاحب آپ کا پوائنٹ بھی پورا آ گیا. اب ریپیٹڈلی ہو رہی ساری چیزیں. اب میں جاؤں گا بریک پہ، لیکن شاہد سید صاحب کے لیے سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ جو حشر نظر آیا ضمنی انتخاب میں کاف لیگ اور پیپلز پارٹی کے الائنس کا، میں بھی میرا انالیسس بالکل غلط ہو، کیا آج بھی اے این پی پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے نیکسٹ الیکشنز کے لیے، یا شاید الگ لڑیں گے؟ اور واپس آئیں گے تو پی ٹی آئی کی ریپرزنٹیشن ہوگی ہمارے ساتھ پروگرام میں، اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کا امیدوار جو ہے آزاد حیثیت میں بھی پچھلے الیکشن جتنا امپیکٹ بھی کریٹ نہیں کر سکا، ایون کہ اس کے بعد عمران خان کے پوسٹرز اور حمایت ساری موجود تھی. یہ بات کریں گے پی ٹی آئی کے ریپرزنٹیٹیو سے. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام بہت وارم ویلکم ویورز. ہمیں پی ٹی آئی سے جوائن کیا ہے انعام اللہ نیازی صاحب نے. پاکستان پیپلز پارٹی نے بڑی ایک اچھی روایت کا مظاہرہ کیا. آبویسلی میں بار بار سے کوٹ کرتا ہوں کہ شکست کو تسلیم کیا، خواہ وہ پرانی سیٹیں تھیں. ہم یہاں پہ ایویلیویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی میں جاؤں گا کراچی کے حلقہ بندیوں پہ بھی کہ ضمنی انتخاب کا کتنا امپیکٹ یا ٹرینڈ ہو سکتا ہے نیکسٹ کمنگ الیکشن میں، جو بالکل ڈور سٹیپ پہ آئے کھڑے ہیں. نیازی صاحب، میں یہ سوال تو بعد بھی کروں گا کہ آپ کا جو ایک امیدوار تھا جس نے حمایت لی پی ٹی آئی کی، آفیشل نہیں لیکن ان آفیشل پوسٹر یوز کیے، وہ نہیں جیت سکا، لیکن اس سوال سے قطع نظر ایکسیپٹ کرتے ہیں آپ کے تمام تر بڑی کمپین کے باوجود جو ایشوز کے اوپر اٹھائی عمران خان صاحب نے، اگین پی ایم ایل این نے اپنے گراؤنڈ کو ویٹ پورا رکھا اور ایشوز کے بجائے کنسٹیٹیونسی کی پالیٹکس ہو رہی ہے پاکستان میں آج بھی. نیازی صاحب. جناب کامران صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں پرانا ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے میں ایک بات کو آپ کو بتا دوں کہ کبھی بھی ضمنی انتخابات معیار کبھی نہیں ہوا کرتے سیاست کے. ایک بات. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ضمنی انتخاب ان کا ہوتا ہے جن کی گورنمنٹ ہوتی ہے، اور غالباً مجھے اب یہ نہیں پتا کہ آپ کے ساتھ مہمان کون کون ہیں، اور نہ مجھے پوری طرح آپ کی ڈسکشن میں شیلا رضا صاحبہ ہیں، مشاہد اللہ صاحب ہیں، شاہد سید صاحب ہیں. جی اچھا. یہاں صورتحال یہ ہے کہ جس وقت حکومتیں ہوتی ہیں، میں خود اس چیز کا وکٹم ہوں، اور میں لاہور سے الیکشن لڑا، اور جو میاں شہباز شریف، نواز شریف صاحب کا قلعہ سمجھا جاتا تھا اندرون شہر، اور اس سے جس طریقے سے جس رویے کا اظہار کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی صاحب اور اس کی ٹیم نے جس طریقے سے وہاں پہ جو ہمارے ساتھ کیا شہر، اس کی مثال اور اپنے تجربات کی روشنی میں میں آپ سے بھی یہ بات کہوں گا کہ ضمنی انتخاب ہمیشہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے، اور گورنمنٹ کے نیچے جو کام کرنے والے امپلائیز ہوتے ہیں، اور جو گورنمنٹ کے وہ لوگ جو گورنمنٹ کے ملازمتیں چھوٹی چھوٹی کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ گورنمنٹ کے کسی افسر سے یا گورنمنٹ کے خلاف کوئی ہلکا سا قدم بھی اٹھا سکے. یہاں پہ یہ بھی رپورٹیں ملی کہ رائے حسن نواز صاحب کے حلقے میں جو جس طریقے سے کاپیاں بانٹی گئی، اور استادوں میں اور پرائمری اسکول کے استادوں میں، اور اور جس طریقے سے دیہاتوں میں پرسنٹیج نے ریز کی ہے، یہ آج تک کبھی نہیں ہوا. جنرل الیکشن میں بھی دیہاتوں کی پرسنٹیج ہمیشہ سٹی سے کم ہوتی ہے. یہاں پہ الٹا کام ہوا ہے. یہاں دیہاتوں کی پرسنٹیج آسمان پہ چلی گئی ہے، 65 سے 70%، اور سٹی کی 55 تک آ گئی ہے.
اب 50 سے 55 تک. اب مجھے یہ بتائیں کہ جنرل الیکشن کی ہمیشہ پرسنٹیج زیادہ ہوتی ہے, اس کی کم ہے, اس کی زیادہ ہوئی آپ کے نزدیک؟ اچھا, بہت زیادہ ہوئی ہے, بہت زیادہ. اچھا, اب ایک منٹ مجھے اسی سوال پہ ایک سوال فریم کر دیتے ہیں, بڑا آبجیکٹو سوال ہے, لوگوں کے ذہنوں میں ہوگا. مشاہد اللہ صاحب, آج آپ پیپلز پارٹی کو الیکشن میں سمجھتے ہیں اپنے لیے کنٹیسٹ کرے گی, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں پی ٹی آئی کنٹیسٹ کرے گی, یا یہ سب مل کے پی ایم ایل این کے خلاف کنٹیسٹ کریں گے ایز اے تھریٹ اور ایز اے چیلنج؟ مشاہد اللہ صاحب, نیکسٹ الیکشنز میں. جی دیکھیں, میں نے یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں جی کہ ہمارا مقابلہ پیپل پارٹی ہی سے ہوگا. اچھا, اور یہ پروگرام آپ کو یاد رہے گا, اوور آل ہمارا مقابلہ پیپل پارٹی سے ہونا ہے, اس لیے کہ پیپل پارٹی ایک پرانی جماعت ہے, ان کے کارکن ہیں اور ان کا اپنا ووٹ ہے, خاص ان کا مکتب ہے فکر کا. وہ ووٹ ہم نے 97 میں بھی 2 سیٹیں بہت کم ملی تھی پیپل پارٹی کو, لیکن ووٹ پھر بھی اچھا بھلا ان کو ملا تھا. ٹھیک ہے. تو ابھی کوئی ایس سچ ٹھیک ہے, پرفارمنس وغیرہ 4.5 سال کی لوگوں کے سامنے ہے, اور وہ بائی الیکشن میں اس کا اظہار بھی کر دیا لوگوں نے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کوئی جماعت ختم ہو جائے. وہ ایک گراس روٹڈ پارٹی ہے, اور ایونچولی آپ دیکھیے گا مقابلہ ہمارا انہی سے ہوگا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. نیازی صاحب, آپ نے کچھ رسپونڈ کرنا تو پھر میں آگے چلوں شاہد سعید صاحب کی طرف. اس مسئلے پہ کہ مقابلہ کس کا کس سے ہوگا؟ جی, وہ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی سے ہوگا, بیسکلی روٹس تو انہی کی ہیں ایز کمپیئر ٹو اینی ادر نیو پارٹی. دیکھیں جی, جن کا فیلڈ کی پالیٹکس کا تجربہ کم ہونا وہ تو یہ بات کر سکتا ہے, لیکن ابھی آپ ریسنٹلی اس ساری صورتحال کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی جو پرفارمنس رہی ہے اور پیپلز پارٹی کا جو ریزلٹ آئے ہیں, اب صرف آپ اس میں لے لیں. ہیلو, جی آواز آ رہی ہے آپ کی. جی ہاں جی, آپ اسی چیز کا ریزلٹ لے لیں کہ جو راجہ احمد نواز والی سیٹ ہے, اس سیٹ پہ آپ صرف سمپل اس کا ریزلٹ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی کا کیا ووٹ ہے اور پی ایم ایل این کا کیا ووٹ ہے. شہلا صاحب, وڈ یو لائک ٹو ریسپونڈ ٹو نیازی صاحب؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سٹینڈ نہیں کریں گے اس الیکشن میں. بات یہ ہے کہ نیازی صاحب کی مثال جو ہے اس سیاستدان کی ہے جس کو ہم کہتے ہیں جنگلی کبوتر, جو کہیں بھی جا کے بیٹھ جاتا ہے کسی بھی ڈال پہ جب دل چاہتا ہے. اب وہ سمجھ ہی نہیں رہے کہ ان کو یہ بات سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ پنجاب میں جو ووٹ پڑتا ہے, پنجاب کی اور سندھ کی سیاست میں فرق یہی ہے کہ سندھ کی چاہے شہری سیاست ہو یا دیہی, یہاں پارٹی کو ووٹ ڈلتا ہے, اور پنجاب میں جو ہے وہ برادری سسٹم پہ ڈلتا ہے. اور چیچا وطنی میں جو بندہ ہے اس کی برادری مطلب 70% برادری کو پڑتا ہے, اور چیچا وطنی کا جو بندہ تھا اس کی برادری وہاں تگڑی تھی. اور آپ تو 5 الیکشن لڑ چکے ضمنی, آپ کے تبدیلیوں میں کیا چیز تبدیلی ہے؟ میں تو ایک بات کہہ رہی ہوں کہ جناب وہاں پیپلز پارٹی ان دونوں سیٹ پر کبھی نہیں جیتی. ٹھیک ہے, صرف جہلم میں 1988 میں جیتے تھے الطاف گوہر, اس کے علاوہ کبھی یہ پوائنٹ آ گیا آپ کا. نیازی صاحب, آپ نے کچھ رسپونڈ کرنا تھا, پھر آگے جانا آگے شاہد صاحب. یہ کروں گا شیلا بی بی پہ, غالباً یہ شیلا بی بی ہے. جی, شیلا رضا صاحبہ ڈپٹی اسپیکر ہیں. جی, شیلا رضا صاحبہ نے تو جنگلی کبوتر کی مثال دی ہے. میں صرف اتنی مثال دوں گا کہ پیپلز پارٹی کی مثال یہ ہے کہ جیسے کٹی پتنگ ہوتی ہے. اچھا, کٹی پتنگ کا کوئی ولی وارث نہیں ہوتا, یہ بالکل آزادانہ اڑ رہی ہوتی ہے, اس کی ڈور کٹی ہوتی ہے. کاش آپ کی ٹہنیوں سے فاختائیں دوبارہ اڑ کے پارٹی میں نہ آتی. یاد رکھیے گا, آپ ابھی میرے مقابلے میں سیاست میں بہت امیچیور ہیں. اور میں آپ کو اور بات بتا دوں, یہ آپ کا خیال ہے, یہ میرا خیال نہیں ہے, میں اپنے تجربے کی بات کر رہا ہوں. شیلا صاحبہ, میں اپنے تجربے کی بات کر رہا ہوں. آپ کا تجربہ میرے سے بہت کم ہے سیاست میں. شیلا بی بی, ایک منٹ بات سنیں. جنگلی کبوتر آپ کو اب نظر آنے لگے گا جس وقت آپ کو پنجاب میں مکمل طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی واش ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی کا پنجاب میں کوئی پرسان حال نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کے پاس کوئی لیڈرشپ ہی نہیں ہوگی. بے نظیر صاحبہ کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے. آپ لوگوں کے پاس لیڈرشپ ہی نہیں ہوگی. ہاں جی, دے دیں بالکل دیں. جی بالکل دیں, کھل کے دیں. پنڈی سے جو انہوں نے کینڈیڈیٹ لڑایا وہ پی ایم ایل این کا یوتھ کا صدر تھا نکالا ہوا, ٹھیک ہے. پنڈی سے جو انہوں نے لڑایا وہ پی ایم ایل این کا یوتھ کا صدر تھا جو 2800 ووٹ لے کر گیا. اور اب میں ایک اور بات بتا دوں,
کہ جی آپ کی پی ٹی آئی کی ڈال پہ جو فاختائیں تھیں ان کا واپسی کا سفر بھی شروع ہو گیا، پھر بھی آپ کو نہیں سمجھ آ رہا. میں نے ابھی مثال دی تھی کہ جی گجرانوالا، شیخو پورا، عثمان بھٹی، ٹھیک ہے مجھے شاہد سے بات جانا ہے. یہ وہ سیٹیں ہیں جو پیپلز پارٹی یہ بات ہو گئی، پورے اس سے آگے بھی جانا ہے. نیازی صاحب کی آواز میں ڈسٹورشن ہے، آئی تھنک ہی از ڈرائیونگ، سب حمایتوں کے باوجود میں شکریہ ادا کرتا ہوں. جیت کے دکھا دی. شاہد سید صاحب کے پاس جاؤں گا. سمجھ نہیں آتا، آپ اپنی اینک لگائیے. اچھا شاہد سید صاحب مجھے اس طرح بتا دیجئے کہ آپ کراچی میں سب بیٹھے ہوئے ہیں. شاہد بھائی ان کی آواز تو میں ہی بند نہیں کرا سکتا، ان کی آواز کوئی نہیں بند کرا سکتا. یاد رکھیے گا شہرہ صاحبہ، میں مشاہد صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ میدان نہیں سر میں آ رہا ہوں. اب میں وہ روکیں گی تو میں آؤں گا نا. شہرہ صاحبہ ایک منٹ دیجیے گا. میں شاہد سید صاحب میں نے سوال آپ کے لیے چھوڑا تھا بریک میں جانے سے پہلے کہ آپ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ کچھ دم خم ہے پیپلز پارٹی میں الائنس کے لیے، یا اکیلی کھڑی ہوگی این پی نیکسٹ الیکشنز میں؟ کامران صاحب ایک تو یہ مہربانی کر کو جب آپ انٹرویو میں 4 بندوں کو بلائے تو نمبر سب کو دیکھیں اور ٹائم کا آپ خیال رکھیں. آپ ایک اچھے رینکر بننا چاہتے تو یہ طریقہ ہونا چاہیے. ایگری کرتا ہوں آپ سے، میں نے ٹائم نہیں دیا. مجھے 3 مرتبہ نہیں آئی ایم سوری، میں ہمارے کو خامہ خاتون نے کہا میں چیزیں لگا کر کے ہمیں پابند بھی کر دیا. ٹھیک، آئی ایم سوری اباؤٹ دیٹ. اب بھائی جان بات یہ ہے کہ دیکھو جو بھی حکومت بنتی ہے، جو حکومتیں میں ہوتا ہے جناب، تھوڑا سا میں آپ کا 2 منٹ لوں گا. جی لے لیں. اس سے چاہے وہ کچھ بھی کرے لوگ اس سے ناراض ہوتے ہیں. ظاہر بات پاکستان پیپل پارٹی یا این پی، ہم لوگ جو حکومتی پارٹیاں ہیں اس سے لوگ ناراض بہت ہوں گے. لیکن میں آپ کو نالج میں ہمارے خیبر پختونخوا میں ہمارے اس وقت میں پاکستان کی تاریخ 60 سالوں میں ایجوکیشن میں صرف 8 یونیورسٹیاں دی. اس پچھلے 4 سالوں میں ہمارے اس موجودہ حکومت نے 8 یونیورسٹیاں اور بنائی. اس وقت ہمارے پاس 16 یونیورسٹیاں ہیں. ایجوکیشن پہ ہم نے بہت بڑا کام کیا. لیکن اس کا مثال میرے جب ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں ایجوکیشن کی اور یونیورسٹی کی تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی میں نے اس یونیورسٹی کو کیا کرنا ہے. جو ہمارے این پی کے کارکن ہوتا ہے اس یونیورسٹی میں تو جماعت اسلامی کا بچہ بھی جائے گا، جے یو آئی کا بھی جائے گا، پیپل پارٹی کا بھی جائے گا، نون کا بھی جائے گا، میرا بچہ بھی جائے گا. آخر مجھے میرے پارٹی نے کیا دیا؟ لوگ ذاتی کام مانگتے ہیں. اسی طریقے سے ہم نے ابھی ہمارے مردان میں ایک جگہ ہے جو بارانی علاقہ تھا اور اس پہ اریگیشن کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ لگا ہوا ہے جو کہ ابھی 27 تاریخ کی اس کی اوپننگ سیرامنی ہے. لیکن وہاں بھی ہمارے کارکن یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے بچے کو کیا ملا؟ یہ جو اریگیشن کا 25,000 ایکڑ زمین اگر ہوا تو اس میں پیپل پارٹی کی بھی ہوئی، نون کی بھی، جماعت اسلامی کی بھی، جے یو آئی کی بھی. آپ کا پوائنٹ کیا ہے؟ ہمیں کیا ملا؟ آپ کا پوائنٹ کیا ہے؟ میں کارکن ہوں تو لوگ ذاتی کاموں پہ ناراض ہوتے ہیں. اور جو حکومت میں ہوگا چاہے وہ نواز شریف کی حکومت ہو، پیپل پارٹی جس کی بھی آئے گا اس سے لوگ ناراض ہوتے ہیں. اس وقت اگر پیپل پارٹی کی کوئی اسٹیٹس گر رہا ہے یا این پی کا تو یہ روٹین کا حصہ ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سب مل کر کے اور فیئر الیکشن کریں، اس ملک کو فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کی ضرورت ہے کہ جو کہ بہت کم ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہوگا کہ اچھے لوگ آ جائے اور کوئی اس خیال میں گمان میں نہ رہے کہ وہ سویپ کر کے ٹوٹل سیٹیں لے گا. آنے والے وقتوں میں اب اگر 3 پارٹی مل کے بنائے گی، آگے میں جو میرا آئیڈیا ہے وہ غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن آنے والی 4 یا 5 پارٹی مل کے حکومت بنائے گا. کوئی بھی ایسا پاکستان میں سویپ کرنے والا نہیں ہے کوئی پورا پاکستان کو جیلے گا. ٹھیک ہے، یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. مشاہد اللہ صاحب جہاں تک میں سمجھاؤں میاں نواز شریف صاحب کی سیاست کو تو وہ تو شاید الائنسز میں سب کے ساتھ نہ جا سکیں، مطلب ان کے لیے شاید مشکل ہو ایم کیو ایم کے ساتھ الائنس میں جانا. یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسا کچھ نہیں ہے، بعد میں سب کچھ ہو جائے گا، الائنسز بھی ہو جائیں گے الیکشنز کے رزلٹ کے بعد؟ مشاہد اللہ صاحب دیکھیں بات یہ ہے کامران، ایک تو الیکشن میں کچھ نہ کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹس اور کہیں کہیں اتحاد بھی ہوتا ہے، الائنسز بھی ہوتے ہیں. لیکن اس وقت جو ملک کے حالات ہیں وہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ کسی نیشنل ایجنڈے پہ دیگر پارٹیوں کو بھی الیکشن سے پہلے بھی آن بورڈ لینا چاہیے، اور جو الیکشن کے بعد اگر نہیں بھی آن بورڈ تو انہیں بعد میں ان سے بات ہو سکتی ہے. کیونکہ یہ جو بھی حکومت جیتے گی یا جو بھی پارٹی جیتے گی اس کے لیے کوئی وہ آسان کام نہیں ہے. جو مسائل اس وقت پہلے سے موجود تھے مشرف کے دور میں اور مزید 4.25 سال میں جو مسائل کا انبار لگ چکا ہے، اس سے نبرد آزما ہونا اتنا آسان کام نہیں ہے. بلوچستان کی صورتحال، کراچی کی صورتحال، لیکن مشاہد صاحب ایک بات بتائیے، آپ کے سامنے کراچی کے الیکشن کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ وائلنس اتنا رائز پہ ہے، لسانیت کی بیس پہ ٹارگٹ کلنگ عام دنوں پہ ہوتی ہے، اوپر سے سونے میں سہاگا کے حلقہ بندیوں کی بات کر دی سپریم کورٹ نے، جس کو ایٹ لیسٹ ایک پارٹی نے جو کہ کراچی کو ہولڈ کرتی ہے مینڈیٹ، وہ اس کے ساتھ سیٹسفائیڈ نہیں ہے، وہ سمجھتے ہیں یہ مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالنے والی بات ہے. تو یہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس میں کراچی کے حالات تو آپ کو لگتا نہیں کہ آؤٹ آف کنٹرول بھی ہو سکتے ہیں خدا نخواستہ جو پوزیشن ہے وہاں پہ؟ مشاہد صاحب
دیکھیں اس سے بھی زیادہ خراب حالات کنٹرول ہوتے رہے، ماضی میں ہسٹری میں اس کی مثالیں موجود ہیں، اور مینڈیٹ پہ کوئی کسی کے ڈاکہ ڈال نہیں سکتا اگر مینڈیٹ جینون ہو۔ اگر مینڈیٹ جس کو مینڈیٹ کہا جاتا ہے وہی جینون نہ ہو اور وہ اگر ہیرا پھیری سے حاصل کیا جائے تو وہ اس پہ ڈاکہ تو نہیں مارا جا سکتا، لیکن جب وہ ادھر ادھر ہونے لگے تو پھر وہ ڈاکہ اور چوری ہی نظر آتی ہے۔ لہذا سوال یہ نہیں ہے کہ کس کا مینڈیٹ کیا، اور یہ ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ ہر الیکشن کے ڈائنامکس مختلف ہوتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آج ایک آدمی اگر جیت رہا ہے تو وہ کل کو بھی جیت جائے گا۔ پھر یہ ہے کہ ہر الیکشن کا ماحول مختلف ہوتا ہے۔ یہ پہلا الیکشن ہونے جا رہا ہے جس میں الیکشن کمیشن آزاد ہے۔ اس سے ماضی میں جو الیکشن 2008 میں ہوا تھا وہ اس وقت مشرف تھا اس ملک کا صدر، اس وقت الیکشن کمیشن اس کا اپنا الیکشن کمیشن تھا، ساری نگران حکومتیں اس کی اپنی تھیں، اور ان کا جو ٹارگٹ تھا وہ انہوں نے پورا اچیو شاید نہیں کر پائے، لیکن کہیں نہ کہیں انہیں جہاں ان کا بس چلا انہوں نے اچیو کیا، خاص طور سے بلوچستان اور کراچی میں۔ ساری دنیا کو پتا، میڈیا کو بھی پتا، میڈیا ڈر کے مارے بتا نہیں پاتا اس لیے کہ جان سب کو عزیز ہے اور ہمیں کوئی شکوہ بھی نہیں ہے، لیکن کوئی کسی کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈال ہی نہیں سکتا۔ ڈاکہ کیسے ڈال سکتا؟ اگر پبلک آپ کے ساتھ ہے اور تو انتخابی فہرستیں یہ والی ہوں یا پرانی ہوں یا نہیں ہوں، یا حلقہ بندیاں پرانی ہوں نہیں ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو اگر جینون ہے آپ کا مینڈیٹ، جینون نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے یہ بات کرنا جو ہے نا، اس بات کو یعنی کہ تقویت ملتی ہے ان پارٹیوں کے تحفظات جو وہاں خاص طور سے کراچی میں پارٹیوں نے دیے ہیں کہ جناب حلقہ، تو اگر آپ پھر بھی یہی کہتے ہیں نہیں پرانے اس پہ ہے سارا کچھ ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب آپ تقویت دے رہے ہیں نا، بجائے اس کے اگر آپ کا بہت ہی بڑا مینڈیٹ ہے تو وہ تو آپ کو مل ہی جائے گا، تو آپ ان پارٹیوں کو جو ہے۔ میں ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں کامران، ایک بات میں اور کرنا چاہتا ہوں، یہ شائلہ نے کئی دفعہ یہ بات کی، میں ان کی نالج میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ سردار آصف احمد علی جو ہیں وہ جب پی ٹی آئی میں چلے گئے تھے تو ان کی سیٹ پہ جو بائی الیکشن ہوا تھا وہ پیپل پارٹی کے ٹکٹ پہ جیتے تھے، وہ بھی ہم نے جیتی تھی، اور ایسے جیتی تھی کہ جو جیتنے والا تھا وہ بھی پی ایم ایل این کا تھا اور جو ہارنے والا تھا وہ بھی پی ایم ایل این کا تھا۔ اور اٹک میں جو بائی الیکشن ہوا تھا وہ بھی اس میں، اچھا دونوں جگہ تیسرے نمبر پہ تھی پیپل پارٹی۔ تو یہ آج الیکشن کمیشن کا وہ رزلٹ نکال کے دیکھ لیں گے، انہیں پتہ لگ جائے گا۔ یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ میں واپس آؤں گا شاہد سید صاحب اور شائلہ صاحبہ اور آبویسلی مشاہد صاحب سے ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال میں نے پوچھنا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ رائٹ ویئرز میں پروگرام میں آپ کو دوبارہ بہت ویلکم کرتے ہیں۔ شاہد سید صاحب، میں نے آپ سے جو لاسٹ سوال پوچھا تھا آپ نے اس کا جواب نہیں دیا، اس لیے دوبارہ میں اس کو آپ کے لیے رکھ دیتا ہوں۔ مشاہد اللہ صاحب نے بھی ابھی بریک پہ جانے سے پہلے بتا دیا کہ کہاں کہاں ایون پیپلز پارٹی کی جو سیٹس تھی پاپولیرٹی کا گراف اتنا نیچے آ چکا ہے بقول مشاہد اللہ صاحب کے، اور ریزلٹس جو انہوں نے مینشن کیے کہ وہ کوئی سٹینڈ نہیں کر رہے۔ تو میں نے آپ سے سوال جو پوچھا تھا جس کا آپ نے بہت ہی معذرت کے ساتھ جواب مجھے نہیں دیا، میں نے یہ کہا تھا کہ نیکسٹ الیکشن میں آپ ابھی بھی سٹینڈ کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ، آلدو یو ہیو سیریس کلیشز بلدیاتی نظام کو لے کر اور جو پیپلز پارٹی کی پاپولیرٹی اس کو دیکھتے ہوئے؟ جی شاہد صاحب۔ دیکھو ہم نے پہلے بھی اور اب بھی میں یہ بتاؤں، ہماری یہ جو پالیسی ہے جو الیکشن میں اتحاد یہ مرکز نے ابھی صبح کو دیا، اور صبح اپنے اپنے علاقوں میں دیکھتے ہوئے کسی بھی پارٹی سے ہمارے دروازے کسی کے لیے بند نہیں ہوتے ہیں۔ اتحاد ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے، ہم اس پہ بلیو نہیں کرتے کہ بھئی خواہ اتحاد لازمی ہوگا، نہ ہم یہ کو کہتے ہیں کہ نہیں ہوگا۔ بالکل اگر ہمارے اور ان کے شرائط پورا ہو، پاکستان پیپل پارٹی اور ہم ہو تو اتحاد کریں گے۔ اگر ابھی اتحاد نہیں ہو تو الیکشن کے بعد بھی ہم اتحاد کر سکتے ہیں، الیکشن کے پہلے بھی اتحاد کر سکتے ہیں۔ الیکشن ہم دیکھیں گے کہ ہمیں فائدہ کس میں نظر آتا ہے۔ اس وقت ہم پوزیشن جو ملک کا بننا ہے تو ہر پارٹی اگر اپنے اپنے پلیٹفارم سے لڑے تو سب سے اچھا ہے کہ وہ ان کا خود اپنا پتہ چلے کہ میں کتنے پانی ہوں۔ پھر یہ گمبھیر بنتی ہے کہ ایک بولتا ہے کہ میری میں نے اتنا زیادہ کام کیا، دوسرا بولتا ہے میں نے کیا۔ تو میں بولا بہتر ہے کہ سب اپنے اپنے پلیٹ فارم سے لڑے اور بعد میں جس کا اس کے ساتھ ذہن ملتا ہے اور اس کی پارٹی کے موقع کو سنتا ہے تو اس کے ساتھ اتحاد ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، جس کے ساتھ بھی بنتا ہے، بالکل ٹھیک، جو جیت رہا ہو اس کے ساتھ بھی مطلب زیادہ ہوتا ہے انسان کا کہ obviously ملک کی خدمت کرنی ہے تو اس طرف انسان زیادہ جاتا ہے، بعد میں الیکشنز کے بعد ڈسمبر میں ہوتا ہے۔ لیکن شاہ رضا صاحب آپ کے لیے سوال میں سب سے لمحہ فکری ہے، بہت سے لوگ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کے لیے کہ جو کچھ بھی ہوا 4.5 سال میں، خواہ آپ یہ کہیں کہ میڈیا نے پرسیپشن بنا دی کرپشن کی، آپ کی پارٹی کی اوورآل گورننس کی پور کی پرسیپشن بنائی گئی تھی یا نہیں تھی، پرسیپشن ایٹ لیسٹ یہی ہے ہر جگہ پہ۔ آپ کو لگتا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو لانچ کیا جائے گا یا کیا وہ نئی چیز کی جائے گی جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی ری گین کرے وہ سب کچھ جو ایٹ لیسٹ میڈیا کی حد تک وہ لاسٹ کر چکی ہے؟
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो वो तज्जिया निगार हैं, उनका अपना तज्जिया है, उनके अपने दिल की कीना है, जो वो अपनी ऐनक से तज्जिया कर रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी का गिराव गिरा है। हम ये समझते हैं कि हमारा गिराव बड़ा है। मैंने पहले भी कहा और दोबारा कह रही हूँ जी, गुजरांवाला, शेखुपुरा और 204 ये सीटें हमारी नहीं थी, हमने ये जीती हैं। ठीक है। इसके अलावा जो हमने काम किए हैं, हम ये समझते हैं कि आज उसके सिले में जमहूरियत ने अपने 5 साल मुकम्मल किए हैं, डिवोल्यूशन ऑफ पावर हुआ है, एनएफसी हुआ है। अगर एक ऐसी पार्टी नहीं होती जिसकी बुनियादें चारों सूबों में ना हो, बिलावल साहब लॉन्च कर रहे हैं, आप बिलावल साहब को लॉन्च कर रहे हैं सिलेक्शन, बिलावल भुट्टो आएंगे। बेशक हर पार्टी ने, हर सूबे का उसमें अपना किरदार है, लेकिन अगर एक विफाकी पार्टी ना होती तो ये सब नहीं होता। वक्त बड़ा कम है, मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को आप लॉन्च कर रहे हैं सिलेक्शन में, कि आप कभी इस पे प्रोग्राम नहीं करेंगे कि क्या रिकॉर्ड रेमिटेंस है, क्या रिकॉर्ड एक्सपोर्ट है, आप कभी इस पे नहीं करेंगे प्रोग्राम, हमें मालूम है, क्योंकि आपके अपने मसले हैं, ऐसी कोई बात नहीं, कोई प्रेजुडिस नहीं है, आपकी अपनी रेटिंग का मसला है, तो हमें अपनी कारकर्दगी वही लेके जानी है आवाम के सामने, जो हम 12-12 साल तक, जब मीडिया जो था डिक्टेटर की गोद में बैठा होता था और हम जाते थे। मुशाहिद साहब, मुझे लास्ट सवाल आपसे करना है, इनकी एक बात तो है, आवाम का डिसीजन है कि वो क्या करें। पीपल्स पार्टी की एक बात तो बड़ी अहम है कि ये क्लेम करते हैं कि चारों सूबों में कहीं ना कहीं इनकी सीट्स और रिप्रेजेंटेशन है। इस इलेक्शन में पीएमएलएन से क्या तवक्कुआत रख सकती है, आपकी अपनी पार्टी रखती है कि चारों सूबों को लेकर चलेगी? कोई नेशनल कॉन्सेंसस चाहिए इस वक्त, लीडरशिप चाहिए नेशनल लेवल की? देखिए, मैं मुशाहिद साहब से आपके सवाल को उनके सामने रखा है मैंने जी। देखें, बात यह है, मैं एक बात और करना चाहता हूं, वहां यहाँ भी एक साहब जो आपने लिए हुए थे जी, जिनको देख के बच्चे डरते हैं आजकल, वो उन्हें मैं सिर्फ पब्लिक परसेप्शन के लिए बता दूं कि ये जो एक तो ज़िमनी इलेक्शन जो है, ये जो यहाँ पे जिसमें इन्होंने टिकट दिया था पिंडी में, उसमें तो इन्हें 2200 वोट मिले थे। ये जो राय हसन नवाज हैं, इनका भाई या कजन राय अजीजुल्ला 2008 में भी इलेक्शन लड़े थे, और मजे की बात है उस वक्त के वोट और आज के वोट में सिर्फ 250 वोटों का फर्क है। ठीक है। तो पीटीआई का ठप्पा लगने के बाद 250 वोटों का जरूर फर्क पड़ा है। खत्म हो गया। ये लोग 1962 से इलेक्शन लड़ते आए हैं, तो वो इसका इनसे कोई ताल्लुक है नहीं ना। ये मैं कहना ये चाहता हूं जी जी कि तमाशाई जो होता है ना, उसकी कोई अहमियत नहीं होती, हमेशा खिलाड़ी की अहमियत होती है। आपने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, आप कह रहे हैं धांधली हो गई, तो धांधली हो गई तो इलेक्शन कमीशन। बहुत शुक्रिया मुशाहिद साहब, बहुत शुक्रिया शाहिद सईद साहब, बहुत शुक्रिया शहर रजा साहब, बहुत शुक्रिया इनाम साहब, बहुत शुक्रिया। वक्त बड़ा कम है, मेरी तरफ से कुछ नहीं, बस यही कहूंगा कि नेक्स्ट टाइम तक के लिए इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से इजाजत दीजिए।